गार्जियन है और हर गार्जियन का अलग अलग जहन है, कोई गरम दल है, कोई ठंडा दल है, कोई कुछ है, कोई कुछ है, सबको मैनेज करके लेके चलना। और बच्चियों में भी ऐसे ही, आप लोगों को पता है कुछ बच्चियां कितनी नखरीली होती हैं, कितनी बहाना करने वाली होती हैं, बीमारी नहीं है फिर भी बीमार है, कभी बेहोश हो जाती हैं। मगर इन सारी चीजों को लेके चलना, कभी कभी धमकी भी सुनना पड़ता है कि जल्दी से घर भेज दीजिए नहीं तो हम लटक जाएंगे, है ना। तो इन सारी चीजों को पेरेंट्स को ये पता नहीं होता है, मगर हम लोग कैसे झेलते हैं और उसको कैसे मैनेज करते हैं वो अल्लाह को मालूम है और हम लोगों को मालूम है। पेरेंट्स तक भी हम लोग खबर नहीं देते हैं, उसको हम लोग चाहते हैं कि ज्यादा से ज्यादा हम लोग अपने ही उसको खत्म कर ले ताकि परेशान ना हो पेरेंट्स। और अल्हम्दुलिल्लाह जब से मदरसा खुला है, ये तहदीस नेमत के तौर पर बता रहा हूं, अल्लाह के फजल करम से आज तक किसी पेरेंट्स का, जब तक बच्चियां हॉस्टल में हैं और यहां से दवा इलाज हुआ है, आज तक किसी पेरेंट्स का एक पैसा नहीं लगा है और वो अल्लाह उसको चलवा रहे हैं, करवा रहे हैं। बस ये आप हजरात के सपोर्ट के बदौलत है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत हम लोगों को हिम्मत दे रहे हैं और हम लोग आगे लेके जा रहे हैं। थोड़ी सी हम इन लॉकडाउन से पहले ये हम 3 साल और 4 महीने का कुछ एक खोल मोल खाका आप हजरात को दे रहे हैं कि इन 3 साल 4 महीने में इस इदारे ने कितना इसके पास इनकम आया है और इस इदारे ने कितना खर्चा किया है, थोड़ा सा आप हजरात भी सुन लें। ये हम लोग इस इदारे ने इन 3 साल 4 महीने में, कितने दिन में, 3 साल 4 महीने में 51,07,552 रुपया हमारा ये खर्चा है। 3 सालों में कितना खर्चा है? 51,07,552 रुपया, जिसमें से बावर्ची का इसमें मेंशन नहीं है। बावर्ची जो खाना बनाते हैं ना, उनका इसमें मेंशन नहीं है। और आप हजरात जानते थे, हमारे एक समीर हुजूर थे, तो सब लोग जानते थे मेरे भाई हैं, तो अभी भी हैं, तो उनका भी तनख्वाह इसमें मेंशन नहीं है। तब ये खर्चा है 51,07,552 रुपया और इनकम है हमारा 38,08,152 रुपया। ये हमारा इनकम है। टीचर का सैलरी इसी में से दिया गया है। ये 3 साल 4 महीने में 26,09,850 रुपया। तो ये सब माइनस करके करीब 12,47,000 रुपया ये मकरूज है ये अदारा। कितना? इन 3 सालों में। मगर अल्लाह इसको कहां से पूरा करवा रहे हैं ये अल्लाह को मालूम है। इसमें से बहुत सारा फीस हमारा रुका हुआ है, मगर अल्लाह मियां चलवा रहे हैं। लोग बहुत किस्म की बातें करते हैं कि यहाँ बहुत चंदा आता है और फलाना है और धमाका है, वो टाइम नहीं है बोलने का, मगर उस पर हम तफसीली बोलते और एक एक चीज बोलते। हम सभी लोगों से ये गुजारिश करेंगे, बल्कि आप हजरात इस बात को पहुंचाइए कि अगर हम दीन का मददगार, अगर कोई इदारा कायम हो रहा है उसका मददगार नहीं बन सकते तो खामोश रहें। नहीं तो आपको दुनिया में बहुत कम लोग मिलेंगे जो कुर्बानी के साथ लगे और इदारे के ऊपर लेके जाए। हमें समझ में आता है ये इदारा करने के बाद कि अपना सब कुछ लगाने के बाद लोग इतनी गंदी सोच और ऐसी ऐसी बातें करते हैं जिसको हम लोगों ने ख्वाब में भी नहीं सोचा होगा। तो जाओ, इदारा प्योर वो पब्लिक के चंदे पे चलता है, वो लोग कितना झेलते होंगे, कितना गाली सुनते होंगे, ये सोचने की बात है कि मैंने अपना जमीन लगाया, मैंने सब कुछ लगाया, यहाँ तक कि दुकान का हमारा सारा इनकम इसके ऊपर जाता है।
وہ تو شکریہ ہے، اللہ کا بہت بڑا کرم ہے کہ اللہ نے میری اہلیہ کو ایسا بنایا ہے، وہ بہت صبریلا ہے اور وہ ہمت دیتی ہے جس کی وجہ سے یہ کر پاتا ہوں. نہیں تو دوسرا گھر ہوتا تو دوسرے ہی دن تالا چابی سب کچھ لگ گیا ہوتا، میرا بھی لگ گیا ہوتا. مگر اللہ اس کو جزائے خیر دے کہ اس نے صبر کیا ہے اور ہر ٹائم میں ہمت دیا ہے کہ اللہ نے ہم لوگوں کو کبھی بھی پیچھے نہیں رکھا ہے. کسی چیز میں ہم لوگوں کو جس وقت ضرورت پڑتی ہے اللہ رب العزت اس کو پورا کرا دیتے ہیں. ہو سکتا ہے کہ اللہ رب العزت یہ سب جو کچھ بھی ہم لوگوں کو دے رہے ہیں ان بچیوں کے بدولت سے دے رہے ہیں. تو بہت ساری بچیاں ایسی ہیں جو یتیم ہیں، جو غریب ہیں، جو مسکین ہیں، ان کو ہم لوگ پڑھا رہے ہیں. ہماری یہ سوچ ہے کہ غریب کا کھانا الگ ہو سکتا ہے، غریب کا گھر الگ ہو سکتا ہے، مگر غریب کی پڑھائی الگ نہیں ہو سکتی ہے. غریب بھی ایک ہی ادارے میں پڑھے گا، امیر کا بچہ بھی ایک ہی ادارے میں پڑھے گا، غریب کا بچہ بھی اسی ٹیچر سے پڑھے گا جس ٹیچر سے ایک امیر کا بچہ پڑھتا ہے. ہماری یہ سوچ ہے. اس لیے پڑھائی میں کسی کے ساتھ بے بھاؤ نہیں ہے. پڑھائی کے لائن سے ہر آدمی کو ایکول دیکھنا ہوگا اور اس کو آگے بڑھانا ہوگا. میرا محترم بزرگ اور دوستو، یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے جتنے پیرنٹس ہیں اپنے بچوں کے پڑھائی کے ساتھ دھیان دے کر کہ اور بھی اڑوس پڑوس میں جو لوگ ہیں ان کے پڑھائی کا ہم لوگ دھیان دیں. جب تک ہم لوگ ایجوکیشن میں آگے نہیں بڑھیں گے ہم لوگ آگے نہیں بڑھ سکتے. کریں گے ایسے سب لوگ. اب یہ ہے کہ کلاس 10 کی بچیاں جا رہی ہیں اپنے گھروں کو. بہت ساری بچیاں بہت چھوٹے میں یہاں آئی تھی، بہت چھوٹے میں، کوئی 2 کلاس میں، کوئی بلکہ کچھ بچیاں ایسی ہیں جن کو ہم کلاس نرسری سے اور KG سے دیکھ رہے ہیں. ان لوگوں کو چلنا نہیں آتا تھا، ناک پوچھنا نہیں آتا تھا، مگر آج یہ بچیاں بڑی ہو کر کلاس 10 پاس ہوئی ہیں اور آج اس ادارے کو چھوڑ کے اور آگے پڑھائی کرنے کے لیے جا رہی ہیں. اللہ رب العزت ہماری طرف سے دعا ہے، ہمارے ٹیچر کی طرف سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ان لوگوں کو بہت بلندیوں پر پہنچائے. اللہ رب العزت ان کے سوچ کو، ان کے پیرنٹس کو سوچ کے مطابق اس سے بھی زیادہ ان لوگوں کو آگے بڑھائے. اور میرے محترم بزرگ اور دوستو، پھر آخر میں ہم آپ سبھی حضرات سے یہ مؤدبانہ ہماری طرف سے گزارش ہے کہ جو کچھ بھی گرمی لگ رہی ہے اللہ کے واسطے معاف کریں گے کہ بہت زیادہ گرمی ہے، اس کو تھوڑا سا برداشت کر لیں. یہ پڑھائی کے لیے اللہ اس قربانی کو دیکھ رہے ہیں، ایشور اس قربانی کو دیکھ رہے ہیں. اس گرمی میں ہم لوگ بیٹھے ہیں، کس لیے بیٹھے ہیں؟ ہمارا یہاں بیٹھنا پڑھائی کے لائن سے ہے، ایجوکیشن کے لائن سے. اسی میں ہم لوگ پیچھے ہوئے ہیں جس کی وجہ سے سارے لوگ اور پوری دنیا ہم کو دھو دھو کر رہی ہے. جس دن ہمارے گھر میں، ہمارے بچوں کے رگ میں، ہمارے بچوں کے خون میں جس دن یہ پڑھائی آ جائے گی نا، ہم کو بلندی تک پہنچانے میں کوئی چیز مانے نہیں بن سکتی ہے. اس لیے اس گرمی کو، اس دھوپ کو ہم لوگ اس پڑھائی کے لیے قربانی دے لیں. انشاءاللہ اللہ رب العزت اس قربانی کو قبول فرما کر ایک ٹائم آئے گا کہ پتہ چلے گا کہ ہم لوگ اس دن جو دھوپ میں بیٹھے ہوئے تھے اور اس گرمی کو برداشت کیے تھے، اللہ رب العزت اس قربانی کی وجہ سے، اوپر والا اس قربانی کی وجہ سے آج ہمارے بچے کو یہ دیا ہے. تو کریں گے سارے حضرات. اللہ رب العزت ہم لوگوں کو کرنے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے.